ज़बरदस्त। मुझे ये बताएं, जवाब भी आपसे बिस्मिल्लाह करूँगी टॉपिक की, ये जो हम मंजिल पढ़ते हैं ये कितनी सूरतों का मजमूआ, पहले तो ये भी ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद। देखिए, ख़साइस से सूरह कुरानी के हवाले से हमारे काफ़ी अच्छे प्रोग्राम्स गए और उसमें जो फ़ीडबैक आया हमारे सामीन का, कॉलर्स का, वो भी तमाम लोगों ने देखा। और इस बात की ज़रूरत है कि माह रमज़ान से पहले कुरान मजीद का एहतमाम किया जाए, क्योंकि एक हदीस किताबों में मौजूद है, लिकुल्ले शैइन रबीउन व रबीउल कुरान शहरु रमज़ान। पैगंबर फरमाते हैं कि हर चीज़ का एक बहार होती है, एक मौसम होता है। कुरान की बहार को रमज़ान कहा जाता है। तो उसके लिए ये रजब शाबान के महीने, इससे आपको स्टार्ट लेना पड़ेगा। हम चूँकि जो है वो माह रमज़ान से करीब तर हो रहे हैं। तो देखिए, कुरान मजीद की यूँ तो मुख्तलिफ़ सूरों के मुख्तलिफ़ ख़साइस हैं, जैसे तफसील से बयान हुआ। सूरह रहमान पर हमने बात की थी, दीगर सूरों पर हमने बात की। कुछ आयात ऐसी हैं कि जैसे मसला सूरह बकरा का आखिरी रुकू, सूरह मुबारक कलम की आखिरी आयात नज़र बद के हवाले से, इस तरह से कुछ स्पेसिफ़िक सूरों से कुछ स्पेसिफ़िक आयात को लेकर मर्ज करके रवायात की रोशनी में, और यूँ कहिए कि जो औराद वज़ाइफ अहादीस की किताबों में आए उनकी रोशनी में एक मजमुआ टाइप का बनाया गया। जैसे सूरह मुबारक बकरा की चंद एक आयात हैं, सूरतुल हशर की आयात हैं, सूरतुल फातिहा इसमें आ जाती है, और इसी तरीके से चार कुल आप इसमें शामिल करते हैं। ये मजमुआ है। अच्छा, अहम तरीन चीज़ क्या होती है, बाज़ औक़ात हमने इस पर भी बात की थी, हम चाहते हैं फ़ौरन से रैपिड रिस्पॉन्स कोई हो जाए। देखिए, इसमें कोई शक नहीं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता है। उसने एक चीज़ का वादा किया, अलबत्ता उसने कुछ चीज़ों का तकदीर किया है। आप एहतमाम के साथ पढ़ें। हमारी सुबह ही जब 12 बजे होगी तो सुबह के अस्कार कब पढ़ेंगे? जी बिल्कुल, अस्कार सुबह के पढ़ें। किताबों में मौजूद है कि जब आप सुबह की वो जो नीलहट होती है, जब वो आप फजर के बाद देखें, तो एक दुआ किताबों में 3 दफ़ा से पढ़ लें, सुबहान अल्लाह मिल अल मीज़ान व मुंतहल इल्म व मबलग रिदा व ज़िनतल अर्श। इसी तरीके से और बहुत सारी दुआएं। कोशिश ये करें सुबह शाम अच्छे अंदाज से हो, नमाज फ़जर पढ़ी हुई हो, सदका जैसे बार बार पिछले प्रोग्राम में हम लोगों ने बात की। इसी तरीके से फिर ये सूरह कुरानी निकलते हुए पढ़ें। किसी अहम काम पे कोई जॉब है, कोई आपका प्रोजेक्ट है, कोई आप एजुकेशनल किसी उसमें कदम रख रहे हैं, या कोई ज़िंदगी का कोई भी शोबा है, इन आयात की मजमूए को खुशू के साथ, वज़ू के साथ, और यानी इंटेंशन के साथ ये कुछ पढ़ लेना। कुरान को इंटेंशन के साथ पढ़ें तो मैं नहीं समझता कि कुरान मजीद की आयात अपने असरात पे भी अब पूरा उतरेंगी और हम इनके फ़वाइद को ज़िंदगी में नाफिज होता हुआ भी देखेंगे। सही। अच्छा नूर भाई, मेरा आपसे भी यही सेम सवाल है, लेकिन उससे पहले जैसे बड़ी अच्छी बात की तरफ निशानदेही की जवाद भाई ने। हमारे तो मैं बहुत सारे लोगों को देखती हूँ दिन का आगाज़ ही ज़ोहर के बाद से होता है। सो वो मुझे बताएं, उसके बाद फिर लोग कहते हैं हमारी ज़िंदगी बीमारियां बहुत हैं, तो इसका भी कितना लेन देन है? क्योंकि जब हम जो सारा अच्छा टाइम है वो तो गुजार देते हैं, हम जागे ज़ोहर के बाद। हमारे तो कराची में स्पेसिफिकली जो कारोबार है वो भी शटर जो खुलना शुरू होते हैं वो भी ज़ोहर के बाद शुरू होते हैं। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, एक जहन में बात रखिएगा, अहादीस की रोशनी में 2 औक़ात ऐसे हैं जिसमें फ़रिश्तों की ड्यूटी टाइमिंग चेंज होती है। एक फ़जर के वक्त आसमान के फ़रिश्ते ज़मीन पर आते हैं और ज़मीन वाले फ़रिश्ते आसमान पे जाते हैं। इसी तरह असर और एक में मगरिब के वक्त ज़मीन के फ़रिश्ते आसमान की तरफ जाते हैं और आसमान के फ़रिश्ते नए हुक्मनामा लेके ज़मीन पर आते हैं। पूरे दिन के जो आपके रिस्क मिलना है, जो आपको बरकत मिलनी है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से तोहफ़े होते हैं। जब आप रब की बारगाह में सजदा शुक्र अदा कर रहे होते हैं तो वो फ़रिश्ते आपको कान में ही कहते हैं, अगर तुझे मालूम चल जाए कि तू अपने रब से कितना करीब है तो क़यामत तक सर ना उठा। तो उस वक़्त जब फ़रिश्ते ऐलान करने आ रहे हैं और आपने नींद में गाफिल होकर वो अपना वक्त खो दिया, तो रिस्क में बरकत आपने खोई। आपने घर के अंदर जो तंगी है उसको आप लेकर आए, नफ़रतों को आपने परवान चढ़ाया, नहुसत को आपने बुलाया, शैतान को आपने करीब किया। शैतान करीब आएगा तो रहमान जाएगा, और रहमान आएगा तो शैतान जाएगा। तो ये एक सीक्वेंस है जो आपने ख़त्म किया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें फजर की नमाज़ के वक्त उठने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अब मैं वो जो आपने मंजिल के हवाले से बात की थी, ये इब्ने माजा की हदीस है, हदीस नंबर है 3549। इसमें टोटल 33 आयात होती हैं। भी वो हदीस भी पढ़ूंगा जिसमें नबी सामने इरशाद फरमाया था। टोटल इसमें 33 आयात हैं। इसमें मेरे भाई ने कहा कि इसमें सूरह बकरा की आयत है, इसमें सूरह हशर की आयत है, इसमें सूरह रहमान की कुछ आयत हैं, और इसमें सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरह नास की आयत है। देखिए, इसमें अल्लाह की वहदानियत की तस्करा है, अल्लाह की रबूबियत का तस्करा है, अल्लाह की खलाकियत का तस्करा है, अल्लाह की समदियत का तस्करा है। उसमें आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में दुआ कर रहे हैं। आयतुल कुर्सी जब आप पढ़ रहे हैं, इसके अंदर 17 मरतबा आप अल्लाह की ज़ात व सिफ़ात का तस्करा कर रहे हैं।
جب آپ 17 مرتبہ ذات و صفات کا تذکرہ کر رہے ہیں حدیث میں فَاسْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم زمین پہ اللہ کا ذکر کرو گے اللہ آسمانی دنیا میں کرے گا، تم لوگوں میں کرو گے اللہ فرشتوں میں کرے گا، تم نیک لوگوں میں کرو گے اللہ جبرائیل اور میکائیل میں تمہارا نام لے کے کہے گا۔ جب ایک مرتبہ بندہ یا اللہ کہتا ہے، تفسیر ابن کثیر میں 10 مرتبہ اللہ کہتا ہے یا عبدی اے میرے بندے، یا عبدی اے میرے بندے، تم پکارتے جاؤ میں تمہیں عطا کرتا جاؤں گا۔ وہ حدیث بیان کرتا ہوں اس کی فضیلت کے حوالے سے۔ ابو لیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نبی علیہ السلام کی خدمت اقدس میں موجود تھا، تو ایک اعرابی آیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے بھائی تکلیف میں ہے۔ تو اللہ کے نبی نے پوچھا کیا تکلیف ہے؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اثرات میں ہے۔ اچھا اسی سے رقیہ جو ابھی آپ بات کریں آیات رقیہ ہو گئی، آیات رقیہ کے اندر بھی شفا والی قرآن مجید فرقان حمید کی آیات ہے۔ تو حضور نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے اس کو میرے پاس لے کے آؤ۔ جب وہ حضور کے پاس آئے تو حضور نے چند آیتیں پڑھی۔ اب وہ صحابی کہتے ہیں جانتے وہ کون سی آیت تھیں؟ فرمایا حضور علیہ السلام نے سورہ فاتحہ پڑھی، اس کے بعد سورہ بقرہ کی 4 آیتیں پڑھی، اور پھر حضور علیہ السلام نے 2 آیتیں وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ یہ پڑھی۔ اس کے بعد آپ نے آیت الکرسی کی تلاوت کی، اس کے بعد آپ نے سورہ بقرہ کی آخری کی 3 آیتیں تلاوت کی، اس کے بعد سورہ آل عمران کی ایک آیت شہید اللہ یہ پڑھی، آپ نے سورہ اعراف کی آیت ان ربکم یہ پڑھی، سورہ مؤمنین کی آیت وما یدعو یہ پڑھی، سورہ جن کی آیت پڑھی، سورہ صافات کی 10 آیت پڑھی، سورہ حشر کی آخری 3 آیات پڑھی، آپ نے سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر ہمارے سامنے دم کیا تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اس بندے کو شفا عطا فرما دی۔ تو جو منزل چلتی ہے، اب یہاں میں آسانی کر دوں، وہ حضرات کہ جن کے گھر میں جادو کے اثرات ہیں، وہ لوگ جو بیمار رہتے ہیں یا وہ جو نظر بد کا شکار رہتے ہیں، اگر وہ پڑھ نہیں سکتے تو منزل کی جو آیات ہیں اس کو اپنے گھر میں لگا دیں، اور جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ذکر، اچھا قرآن کی وہ سلیکٹڈ آیات ہیں کہ جن پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جیسے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وہ اللہ ایک ہے، پھر آیت الکرسی، پھر سورہ فاتحہ، پھر سورہ بقرہ کی آخری 3 آیت جن کے بارے میں یہ فرمایا گیا یہ اللہ کے نوروں میں سے ایک نور ہے، سورہ حشر کی وہ آیات کہ جس پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاص نظر کرم ہے، جو مانگا جائے مل جاتا ہے۔ تو جب آپ ان 33 آیات کو اپنے گھر میں لگاتے، یا وہ لوگ جو گاڑی چلاتے ہیں میرے بھائی جن کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، ٹرانسپورٹرز ہیں، دکاندار ہیں، چلتے چلتے کاروبار نیچے آ جاتا ہے تو وہ اپنی دکانوں میں، ٹرانسپورٹرز اپنی ٹرانسپورٹ میں، لوگ اپنے گھروں میں، بہتر ہے کہ پڑھیں، نہیں پڑھ سکتے تو اس کو ٹیپ ریکارڈ میں چلا دیں، جب وہ آواز پورے گھر میں آئے گی، گاڑی میں آئے گی، نظر بد سے، حسد سے، جادو سے انشاءاللہ محفوظ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جی بسم اللہ زامن بھائی۔ دیکھیے ماشاءاللہ دونوں حضرات نے منزل کی جو بنیادی تعریفیں تھیں وہ تو کر دی ہیں، البتہ سننے والوں کی اور سامعین کی نگاہوں میں یہ بات رہنی چاہیے کہ یہ جو منزل پر یا دوسرا کوئی ہمارا گفتگو ہوگا یہ کوئی وجوب میں سے نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، مستحبات میں سے ہے، استحباب میں سے، ٹھیک ہے نا۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ سننے والا سمجھتے ہیں کہ صاحب اس کو ان کو ادا ہی کرنا ہے، نہیں کریں گے تو گنہگار نہ ہو جائیں، جی جی ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ کہ یہ عارفین نے، علماء کرام نے، مجتہدین کرام نے، امراض وزام نے اور اولیاء کرام نے جو اپنے علم کے تحت قرآن کریم کی تمام سوروں سے، تمام آیات سے جو اخذ کیا کہ اس میں خدا کی وحدانیت پر اور خدا کی توحید پر گفتگو ہو رہی ہے، کیونکہ ان تمام 33 آیاتوں میں صرف خدائی پر گفتگو ہے، تو انہوں نے اپنے علم اور اپنی جو ان کو معرفت تھی اس کے تحت جو اکٹھا کیا اس کا ایک مجموعہ پیش کیا ہمارے سامنے، ٹھیک ہے۔ کسی بھی انسان کو کچھ دنیاوی مشکلات ہوتی ہیں، کچھ آخرتی مشکلات ہوتی ہیں، اولاد کی پریشانیاں ہوتی ہیں، مال و ازواج کی پریشانیاں ہوتی ہیں، عذاب قبر کا خوف ہوتا ہے، یہ تمام معاملات ہوتے ہیں، ان سب کے لیے ان آیات کا مجموعہ اکٹھا کیا ہے کہ جب کبھی تم اپنے حالات کو اس طرح سے پاؤ تو 33 آیتوں کا روزانہ ورد کر لو، تو بہت ہی اچھی بات ہے، ٹھیک ہے، جو زیادہ سے زیادہ 12 سے 13 منٹ لگتے ہیں، 15 منٹ کے اندر اندر یہ تلاوت مکمل ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا بات یہ کہ ہم ان کی کیا فقط اس پر اکتفا کر لیں کہ ان کی تلاوت کر لیں بس سارے کام ہو جائیں گے ہمارے؟ تو جیسے مولانا جواد نے بھی اور مفتی صاحب نے بھی کہا، دیکھیے ہر چیز کے اپنے اوقات کی اہمیت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ہر سورہ اور ہر آیت ہر وقت اثر نہیں رکھتی، کچھ تعلیمات ہیں کہ یہ سورہ اس وقت ان حالات میں پڑھنی چاہیے، ایسے ہی اوقات کا تعلق ہے۔ کبھی غور کریں ہم کہ تہجد کی نماز جو ہے اس کے لیے کہا گیا کہ تہجد کی نماز جتنی فجر کے قریب ہوگی اتنا زیادہ اثر رکھے گی، ٹھیک ہے،
اور صبح صادق اور صبح کاذب کے درمیان میں جب تہجد کا وقت ختم ہو رہا ہے اور فجر کا وقت شروع ہونے والا ہے، اس وقت کو یہ کہا گیا ہے کہ سب سے زیادہ خدا کی بارگاہ میں دعاؤں کے مستجاب ہونے کا یہی وقت ہوا کرتا ہے۔ نماز فجر کے بارے میں پوچھا گیا، علم الشرائع کے اندر بیان کیا گیا کہ 2 رکعت نماز فجر کس لیے ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی علت کیا ہے؟ نماز فجر جو ہے نماز وتر کے بعد، تہجد کی نماز کے فوراً بعد جب نماز فجر کا آغاز ہوتا ہے نماز فجر ادا کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ علماء نے جو تحقیق کی اور اپنے علم کے تحت جو بتایا ہمیں تعلیمان کی، کہا کہ نماز فجر تہجد کا شکرانہ ہوا کرتی ہے کہ اے اللہ تیرا شکر، تیرا احسان کہ تو نے مجھے تہجد کی سعادت مجھے عطا کی، اللہ اکبر، اور شب کی تاریکی میں تیرے بارگاہ میں آیا، اور وہ اوقات جن اوقات میں تو منتظر ہوتا ہے اپنے بندوں کا کہ مجھ سے کچھ طلب کریں اور میں قبول کروں دعا کو، وہ وقت تو نے مجھے عطا کر دیا، میری دعا تیری بارگاہ پہنچ گئی، کیونکہ تو نے ایسا وقت مجھے عطا کر دیا، اب فجر کے وقت ہو چکا ہے، اب میں تیری بارگاہ میں شکر ادا کر رہا ہوں کہ اے اللہ یہ نماز فجر اس تہجد کے شکرانے کے طور پر میں ادا کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ صبح میں خدا فرشتوں کو معین کرتا ہے کہ میرے بندے جو آج رزق لینا چاہتے ہیں، یہ خدا کا خزانہ کھلا ہوا ہوتا ہے، اس کا وقت کب تک ہے؟ طلوع آفتاب تک، کیا کہنے، اس وقت جو بیدار ہو جائے گا اپنے رزق میں جو مقدر میں وہ تو ملے گا ہی، خدا کا وعدہ ہے، جو اضافی طلب کرتے ہیں ہم وہ عطا ہو جائے گا۔ ہوتا یہ کہ جس وقت مل رہا ہے اس وقت ہم نے ایک اپنا اکاؤنٹ بند کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، اس وقت سو رہے ہیں، اور اس وقت سوچ رہے ہیں۔ جب بیدار ہوا پریشانی ہوئی، کہا کہ اب تو جو تم کرو گے دے دیں گے، وعدہ ہمارا ہے نا، ہم دے دیں گے تمہیں، لیکن جو وقت تھا تمہیں ہمارا احساس نہیں ہوا، اب ہم تم جیسے نہیں ہیں مگر پھر بھی تمہارا پھر بھی احساس کریں گے، دے دیں گے تمہیں، لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ تم صبح کی بیداری میری رضا کی خاطر ہوتی ہے، انسان خدا کے لیے اٹھتا ہے۔ اللہ اکبر۔ مجھے چھوٹی سی